बलूचिस्तान का नाम सुनते ही हमारे जहन में आता है ह्यूमन राइट वायलेशन जो लगातार पाकिस्तान कई सालों से वहां पर कर रहा है। क्या है सूरत हाल बलूचिस्तान की? हमारे साथ पीएम गवर्नर इन एग्जाइल बलूचिस्तान की नाइला कादरी बलोच हैं जो इस वक्त हमारे साथ यहां पर दिल्ली में मौजूद हैं। मैडम, आपसे जानना ये चाहेंगे कि इस वक्त क्या सूरत हाल है? पिछले इतने सालों से जो वहां पर पाकिस्तान कर रहा है, दुनिया तक जो सही तस्वीर है वो क्यों नहीं आ पा रही है? देखिए, दो रीजंस हैं। एक तो ये कि दुनिया तक आवाज़ तो पहुंच रही है और आज की जो टेक्नोलॉजी है उसमें ये सब कुछ छुपाया नहीं जा सकता जो वो हमारे साथ कर रहे हैं। यानी जब बलूचों के घर जल रहे हैं, गांव जल रहे हैं, बाग जल रहे हैं और जिंदा जलाया जा रहा है हमें, तो वो सब तो सर्वेलेंस में तो उनके आता है, उन्हें पता है। दूसरी एक रीज़न ये है कि थिक वॉल है, थिक ब्लैकआउट है मीडिया का। मीडिया को इजाज़त नहीं है, इंटरनेशनल मीडिया वहाँ जा नहीं सकता। पाकिस्तानी मीडिया आर्मी के कंट्रोल में है पाकिस्तानी, और जो बलूच मीडिया है, बलूच जर्नलिस्टों का तो उन्होंने कत्लेआम किया है। बलूच जर्नलिस्ट, बलूच राइटर, बलूच आर्टिस्ट, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, कोई भी मिले उन्हें वो उसका मर्डर कर देते हैं। तो बलूच जो जिस हालत में है इस वक्त वो जेनोसाइड है। बलोच होना जुर्म है। आप बलोच हैं इसका मतलब ये कि पाकिस्तान को ये लाइसेंस हासिल है कि वो आपको कत्ल करे, आपके दिल जिगर आंखें निकाल कर बेचे, आपकी बहू बेटियों को उठाकर ले जाए, बलात्कार करे, रेप करे, आपके घर लूटे, आपकी दौलत लूटे, और उसको एक लाइसेंस मिला हुआ है बलूच को कत्ल करने का। तो हालत बहुत ख़राब है, बलूचिस्तान बहुत दुखी है और आग जल रही है, सिविल वॉर है, जेनोसाइड है, जो एट्रॉसिटीज़ हो रही हैं उन पर हमें नहीं समझ में आ रहा कि दुनिया खामोश कैसे है। जिस लेवल पे हमें मारा जा रहा है, आप कोसोवो के 2 मिलियन लोग एक मुल्क बना चुके हैं जेनोसाइड के नाम पर, क्योंकि वो कुछ जो इंटरनेशनल फोर्सेस हैं शायद उनके इंटरेस्ट में है। लेकिन बलूचिस्तान के 60 मिलियन लोग, 60 मिलियन लोग जेनोसाइड के हाथों दरबदर हैं, लेकिन हमारे लिए कोई आवाज़ नहीं उठती। हम दुनिया की सबसे बड़ी कौम है जो विदाउट कंट्री है। एक मुल्क के बगैर दुनिया की सबसे बड़ी कौम जो इस वक्त जी रही है वो बलूच है। हम जो खबरें देखते हैं, हम जो आए दिन खबरें पढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सामने नहीं आती हैं मीडिया में वहाँ पे, जैसे कि आपने बताया कि एक आयरन वॉल है जिसको क्रॉस करके बहुत सी खबरें दुनिया तक नहीं पहुँच पाती। तो असल तस्वीर क्या है? पाकिस्तानी आर्मी पर जो एलिगेशन लगते हैं, क्या पाकिस्तानी आर्मी वहाँ पर करती है आए दिन? वही जो मैं बता रही हूँ, पाकिस्तान की जो आर्मी है, आपने कोई ऐसा काम नहीं कर रही जो बांग्लादेश में आप लोगों ने देखा कि 30 मिलियन बंगालियों का जिन्होंने कत्लेआम किया, जिन्होंने 3 से 5 मिलियन बंगाली खवातीन के, औरतों के जो रिकॉर्ड आ रहे हैं कि उनका रेप किया इन्होंने, और 1 लाख बच्चे आउट ऑफ रेप पैदा हुए। आप एक मुल्क को, एक कौम को एक गम में और एक तकलीफ में डाल दें। बलूचिस्तान में तो जो ये कर रहे हैं उससे बढ़कर कर रहे हैं। यहाँ पर तो वो हमें काट रहे हैं, मार रहे हैं, जला रहे हैं। 60,000 बलूच उठाकर ले गए हैं जिनका कोई वेयर अबाउट्स का पता नहीं है, और उसमें बच्चे और उसमें औरतें हैं। 7 दिन की बच्ची भी ये उठाकर ले गए हैं। आप कोई एट्रॉसिटी ऐसी है जो आप सोच नहीं सकते। और अब जो इन्होंने काम शुरू किया हुआ है वो ऑर्गन हार्वेस्टिंग का काम है। बलोचों की बॉडीज मिली हैं जिनमें से ऑर्गन्स निकले हुए थे, और जब इस पर शोर मचा तो अब इन्होंने बॉडीज देनी बंद कर दी हैं, लाकर पूरी उसके साथ या तो वो मास ग्रेव्स में हैं या इनके सीक्रेट्स वो हैं, गड़े हैं जहाँ, और या फिर ऐसे ग्रेवयार्ड्स हैं जहाँ लाकर उन्हें दफनाया जाता है और उन पर एसिड डाल देते हैं ताकि पता ना चले कि ये किसकी बॉडी है और इसके साथ क्या हुआ। आप निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान, जो पाकिस्तानी एक हॉस्पिटल है, उसकी छत पर 500 बलोचों की लाशें मिली हैं, और वो उनमें औरतें भी हैं, और उनके ऐसे जान सीने चिरे हुए थे जिसमें से ऑर्गन्स निकाले हुए थे। तो अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान एक बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। जो इकोनॉमिक क्राइसिस वहां पे हो रखे हैं, उनको आईएमएफ से लोन अभी हाल ही में एक किश्त उनको मिली है। तो जो इकोनॉमिक क्राइसिस पहले से ही पाकिस्तान में है, पाकिस्तान का आम नागरिक जो मेन शहरों में रहता है वो भी परेशान है। तो ऐसे में जो बलूचिस्तान का इलाका है, तरक्की तो दूर की बात है, वहां पे इस माहौल में वहां पर किस तरह लोग गुजर बसर कर रहे हैं जब पाकिस्तान अपने आप में ही एक क्राइसिस से गुजर रहा है? देखिए, पाकिस्तान का जो क्राइसिस है वो तो बहुत पहले से ओवरड्यू है।
جو پاکستان بنایا گیا ایک لیبارٹری کے اندر، ایک آرٹیفیشل ملک ہے، یہ کوئی نیچرل وہ تو ہے نہیں. اس کو اس لیے نہیں بنایا گیا کہ یہ ایک ملک ہوتا. یہ بنایا گیا ہے کہ آرمی کا ایک جو گروہ ہے، گروپ ہے، جو کرائے کے فوجی ہیں، جو کہیں جا کر بھی کسی بھی سول پاپولیشن کو تباہ کر سکتے ہیں. تو وہ جس ملک کی کوئی جو بیسک آپ کو جو انسٹیٹیوشنز چاہیے ہوتے ہیں کسی ملک کے لیے، وہ تو ہے ہی نہیں پاکستان کے پاس. پاکستان میں صرف ایک انسٹیٹیوشن ہے، آرمی. ان کی جو پارلیمنٹ ہے، جوڈیشری ہے، میڈیا ہے، گورننس ساری کی ساری وہ تو آرمی کرتی ہے. آرمی نے پپٹس رکھے ہوئے ہیں. تو ان کا جو اپنا ملک ہے وہ اگر چل رہا ہے تو لوٹ مار پہ چل رہا ہے. بلوچستان کے ریسورسز لوٹتے ہیں، پشتون جو علاقہ ہے اس کے ریسورسز لوٹتے ہیں، سندھو دیش کے ریسورسز لوٹتے ہیں. اور اس لوٹ مار کے علاوہ افغانستان میں جو انہوں نے 40 سال قتل عام کیا افغانوں کا، ان کے باغ جلائے، ان کے گھر جلائے اور ان کی زندگیاں برباد کی، اور اس پر جو انہوں نے دنیا سے دولت لوٹی نیٹو ملکوں سے، یہ تو اسی چیز پر لوٹ مار پر پل رہے ہیں. تو اگر ان کی اکانومک کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو بزنس ہے، ان کا بزنس ہے قتل عام، ان کا بزنس ہے کرائے کی جنگ. تو افغانستان میں کرائے کی جنگ جو ہے وہ اس میں اب ان کا وہ رول نہیں ہے ڈائریکٹ. اس کے بعد یہ گئے یمن کی جنگ میں کرائے کے فوجی بنے. تو اب کوئی ایسی جنگ ان کو نظر نہیں آ رہی. یوکرین کی جنگ میں انہوں نے بہت کوشش کی کہ انہیں کوئی رول مل جائے، مگر ان کو کوئی رول نہیں ملا. تو اب ان کے پاس دھندا کوئی نہیں ہے. تو جو ان کا بزنس ہے کرائے کے قتل کرنے کا، جب وہ دھندا مندہ پڑ گیا ہے تو ظاہر ہے کہ ان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ خراب ہے. اب اس میں جو پاکستانی عام لوگ ہیں وہ یہ چیز اچھے سے جانتے ہیں کہ جو پاکستان کے جنرل ہیں، جو پاکستان کے پولیٹیشنز ہیں، جو پاکستان کی بیوروکریسی ہے، انہوں نے تو باہر کے ملکوں میں اپنے لیے پراپرٹیز بنا لی ہیں، اپنی فیملی سیٹل کر دی ہیں. وہ تو بھاگ جائیں گے. یہ جو یہاں پر رہ جائیں گے ان کا کیا بنے گا؟ کیونکہ یہ جو چولہا جلاتے ہیں تو انہیں اس کا پتہ ہے کہ ہم جس چولہے پر اپنی روٹی بناتے ہیں وہ بلوچ کے خون سے بنی ہے. جو گیس بلوچستان سے یہ چوری کر کے لاتے ہیں، اس سے ان کے چولہے جلتے ہیں. جو گیس یہ بلوچستان سے چوری کر کے لاتے ہیں اس کی یہ بجلی بناتے ہیں. یہ پشتونوں کا قتل عام کر کے وہاں سے بجلی چوری کر کے لاتے ہیں. یہ سندھو دیش کا قتل عام کرتے ہیں، ان کا ریونیو جہاں سے جنریٹ ہوتا ہے. یہ سب چوری اور ڈاکے کے اوپر جو آپ کی اکانومی چل رہی ہے اس میں حصے دار ہو تم. تو جو پاکستان کے عام لوگ ہیں ہمارے قتل عام میں تو شریک ہیں، وہ تو اس کے بینیفیشریز ہیں. وہ اس کے اوپر آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ اگر ہم بات کریں میڈم کی، لگاتار ہم یہ دیکھتے آئے ہیں اور یہ ثابت بھی ہو چکا ہے کہ پاکستان ٹیرر کی فیکٹری چلاتا ہے، آتنکوادیوں کو پیدا کرتا ہے، ان کو ٹرین کرتا ہے، اور کراس بارڈر ٹیررزم کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ بھارت میں بھی کئی بار حملے ہوئے ہیں. 26/11 ممبئی حملہ بھی ہوا ہے اور حال ہی میں کئی ایسے اٹیکس بھی ہوئے ہیں. کشمیر میں لگاتار انفلٹریشن کی کوشش لگاتار جاری رہتی ہے. تو ایسے میں جو ٹیرر فیکٹری وہاں پر چل رہی ہے اس کو لے کر کیا بلوچستان پر بھی اس کا امپیکٹ ہوتا ہے؟ ظاہر ہے بلوچستان تو اس کا سب سے پہلا وکٹم ہے نا. بلوچستان پر تو وہ امپیونٹی کے ساتھ کر رہا ہے. یہ جو کلچر آف امپیونٹی ہے، آپ دیکھیے کہ بنگلہ دیش میں انہوں نے جو کچھ کیا اس کی انہیں کوئی سزا نہیں دی گئی. جو وار کرمنلز تھے، ریپسٹ تھے، ان کو ہار پہنا کے بھارت نے بھیج دیا پاکستان، اور وہ ہم پہ چھوڑ دیے گئے. تو ان کو تو عادت ہے کہ یہ جو کچھ کریں، جرائم کریں انسانیت کے خلاف، اس پہ ان کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. اکاؤنٹیبلٹی کبھی نہیں ہوئی. تو ان کا خیال ہے کہ اب بھی نہیں ہوگی، پر ایسا نہیں ہے. ان کو ایک وار کرائم جو انہوں نے بلوچستان میں کیا اس کا جواب انٹرنیشنل کورٹ میں ان کو دینا پڑے گا. ان کے ایک ناموں کے ساتھ وہاں پر کیس اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جا کر کینیڈا میں، امریکہ میں، یورپ میں سیٹل ہو جائیں گے تو یہ چھوٹ جائیں گے. یہ وہاں پر ان کو گھیر کر جو ہے انٹرنیشنل کورٹ میں لے جائیں گے بلوچ. ان کو چھوڑیں گے نہیں. لیکن جو کچھ یہ بھارت میں کر رہے ہیں، یہ بنگلہ دیش میں کر رہے ہیں، یہ افغانستان میں کر رہے ہیں، یہ ایران میں کر رہے ہیں، حتیٰ کہ یہ چین میں کر رہے ہیں. یہ جس کو اپنا دوست کہتے ہیں، یہ ان کے ملکوں میں جا کر بھی آتنک پھیلاتے ہیں. تو کشمیر میں تو آپ دیکھ رہے ہو کہ جو انہوں نے جو کشمیر کی سول سوسائٹی ہے اس کو مذہب کے نام پر توڑنے کی کوشش اور ایک دوسرے سے لڑانے کی جو انہوں نے کوشش کی. کشمیر کا یہ جہاں دعویٰ کرتے ہیں
بلوچ کے پوائنٹ آف ویو سے کشمیر ہندوستان کا حصہ ہے، کیونکہ کشمیر کے جو مہاراجا تھے انہوں نے کشمیر کو ہندوستان میں شامل کر دیا تھا. یہ تو بعد میں جو ٹکڑا انہوں نے لیا، یہ انہوں نے قبائلیوں کے بھیس میں جو پاکستان کی فوج تھی گھس کے انہوں نے جو ایک ٹکڑا لیا، اس کا جو انہوں نے حشر کیا ہوا ہے. آپ کی طرف کے جو کشمیری ہیں انہیں کتنی انفارمیشن ہے اس کی ہمیں نہیں پتا، لیکن جو پاکستانی آکیوپائڈ کشمیر ہے وہاں سے کشمیری انہوں نے نکال دیے ہیں. کشمیری پاکستان کے ہوٹلوں میں برتن دھو رہے ہیں، بہت لو پیڈ مزدوریاں کر رہے ہیں، اور کشمیر سے انہیں نکال کر کشمیر میں انہوں نے پنجابیوں کو سیٹل کر دیا ہے، انہیں کشمیر کی آئی ڈیز دے دی ہیں، اور وہاں سے منرلز لوٹ رہے ہیں، پانی کے رخ بدل رہے ہیں، جنگل کاٹ رہے ہیں، اور وہاں پر انہوں نے جو ٹیررسٹ گینگز ہیں ان کو امپلانٹ کیا ہوا ہے. تو کشمیر کو تو انہوں نے جہنم بنا کے، نرک بنا کے رکھا ہوا ہے. تو یہاں کے کشمیریوں کو مجھے نہیں پتا کہ کتنی انفارمیشن ہے، لیکن ہم تو وہاں فرسٹ ہینڈ انفارمیشن لیتے ہیں، ہمیں تو وہاں کا پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے کشمیر کا ایک کارڈ بنایا ہوا ہے جس پر یہ ایک لوٹ مار مچائی ہوئی ہے. انہوں نے کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں یہ لوٹ مار نہ کریں. جو ان کے کنٹرول میں جو جگہ آتی ہے یا وہاں سے صرف لوٹ مار کرتے ہیں. ہم نے میم یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت سی ایسی آوازیں ہیں کشمیر میں، ہندوستان کا جو کشمیر ہے وہاں پر بہت سی ایسی آوازیں اٹھتی ہیں جو بار بار یہ کہتی ہے کہ ہمیں پاکستان سے بات کرنی چاہیے، اور حالانکہ بھارت سرکار کا اسٹینڈ رہا ہے کہ جب تک آتنکواد کے خلاف ٹھوس کارروائی نہیں ہوگی ہم بات چیت نہیں کریں گے. تو ایسے حمایتی لوگ جو لگاتار پاکستان سے بات چیت کی بات کرتے ہیں ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ پاکستان سے تو بات کرنے کا کوئی تک نہیں بنتی، دیکھیں کریڈیبلٹی کسی ملک کی نہ ہو. پاکستان سے تو بلوچ بات نہیں کرتے، ہم پاکستان سے بات نہیں کرتے جب تک کوئی انٹرنیشنل گارنٹیئرز درمیان میں نہ بیٹھیں کہ پاکستان بلوچستان سے کوئٹ کرے گا، اس کا کوئی روڈ میپ ہے. اس کے علاوہ پاکستان سے تو بلوچ نہیں بیٹھتے بات کرتے. تو پاکستان سے کوئی کیا بات کرے گا؟ یہاں جو کشمیری یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے بات کرنی چاہیے، کس ایجنڈے پہ بات کرنی چاہیے؟ کہ پاکستان جو کشمیر اس نے ہتھیایا ہوا ہے وہ واپس کر دے، گلگت بلتستان جو اس نے ہتھیایا ہوا ہے اس کو واپس کر دے. گلگت بلتستان میں جو انہوں نے فرقہ وارانہ سیکٹیرین جنگیں چھیڑی ہوئی ہیں، لوگ کو ایک دوسرے سے کٹوا رہے ہیں، مروا رہے ہیں، وہاں کی زمینوں پہ قبضے کر رہے ہیں، وہاں کے لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں کہ وہاں کی پاکستان کی فوج جا کے وہاں پر زمینیں قبضہ کر رہی ہے. جس طرح یہ بحریہ ٹاؤن کے نام پر پاکستانی فوج کی بیک سے جو لینڈ مافیاز ہیں وہ ملیر کے جنگل، درخت، پہاڑ، ندیاں سب تباہ کر رہے ہیں، کانکریٹ کا جنگل بنا رہے ہیں، انوائرمنٹ تباہ کر رہے ہیں. تو جو کچھ یہ کشمیر میں کر رہے ہیں، گلگت بلتستان میں کر رہے ہیں، کراچی میں کر رہے ہیں، سندھ میں، بلوچستان میں، KPK میں کر رہے ہیں، پشتونستان میں، تو یہ سارا کچھ دیکھنے کے بعد بھی اگر کوئی کہتا ہے کہ پاکستان سے بات کرو، یا انہیں انفارمیشن نہیں ہے یا پھر سمجھ نہیں آتا کہ کیوں کہتے. پاکستان سے تو بات کرنے کا کوئی ریزن نہیں ہے. میم اگر ہم بات کریں بلوچستان کی تو CPEC کوریڈور جو شروع ہوا وہاں پہ، کیا چین کی انٹری سے کچھ بدلاؤ ہوا ہے وہاں پہ؟ ہاں، چین کی انٹری سے تو بہت بدلاؤ ہوا ہے. چین کی انٹری سے سب سے بڑا بدلاؤ یہ ہوا ہے کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشنز تھی وہ جینوسائیڈ میں بدل گئی. جو پہلے مارا ماری تھی ایک لیول پر، وہ اس لیول پر آ گئی ہے کہ اب بلوچ ان سے زمین پر برداشت نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ زمین ہمیں مل جائے، پورٹس ہمیں مل جائیں، سونے کی کانیں اور گیس اور تیل ہمیں مل جائے، پر بلوچ نہ ہو یہاں. تو بلوچ کی جو نسل کشی کر رہے ہیں اس کی جو سب سے بڑی ایک ریزن ہے وہ CPEC ہے، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. وہ کہتے ہیں ہمارے لیے تو ڈیتھ کوریڈور ہے. ایک آخری سوال، BLA ہم نے دیکھا ہے دنوں BLA کی طرف سے اٹیکس ہوتے ہیں پاکستانی آرمی کے اوپر، اور یہ ایک ایسا فیکٹر ہے جس کو کہیں نہ کہیں پاکستان کلیم کرتا ہے کہ ہم پہ اٹیکس اس طرح پہ وہاں پہ اس طرح ہو رہے ہیں، وہ ایک سمپتھی گین کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو جب اس طرح کے آؤٹ فٹس وہاں پہ کام کر رہے ہیں تو انٹرنیشنل لیول پہ آپ کو سمرتھن کیوں نہیں مل پا رہا؟ کیا یہی ریزن ہے؟ نہیں، یہ کوئی ریزن نہیں ہے. جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، جو دوہرے معیار ہیں سو کالڈ جو انٹرنیشنل ہیں ان کے، کہ یوکرین پر اگر رشیا کی انویژن ہے تو اس کو لے کر
ये सब दुखी हो गए और सारे जमा हो गए और सब असलहा भेज रहे हैं और पैसे डाल रहे हैं और यूक्रेनियंस को सेटल कर रहे हैं, यूक्रेनियंस को परसिक्यूटेड पीपल का स्टेटस दिया है। और जब पाकिस्तान बलूचिस्तान पर हमला करता है, एक मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला करता है और उसको इन्वेड करता है और वहाँ पर जेनोसाइड करता है, तो दुनिया कहती है कि बलूच टेररिस्ट है। अगर बलूच अपने मुल्क को डिफेंड करने के लिए लड़ रहा है तो वो टेररिस्ट है, और अगर यूक्रेनी लड़ रहा है तो वो फ्रीडम फाइटर है। तो ये दुनिया को अपने ऐनक बदल करने की ज़रूरत है। अगर बलूच टेररिस्ट है तो यूक्रेनियन भी टेररिस्ट है। तो फिर जो अमेरिका की सिविल राइट्स की जो वॉर हुई, जो अमेरिका ने अपनी जंग लड़ी बरतानिया से आज़ादी के लिए, जो फ्रांस ने लड़ी, तो वो भी टेररिस्ट हैं। तो तुम्हारे बड़े भी टेररिस्ट थे। बलूचिस्तान के हालात को लेकर आप हिंदुस्तान से क्या उम्मीद करती है? इंडिया का क्या रोल है बलूचिस्तान में जो क्राइसिस है, जो ह्यूमन राइट वायलेशन वहां पर लगातार हो रहे हैं? हिंदुस्तान की सरकार से आप क्या अपील करती हैं? जी, हमारी बहुत सालों से ये अपील है। तकरीबन अब 74 साल हो गए हैं कि बलोच बार बार इंडिया की मुख्तलिफ सरकारों से हाईएस्ट लेवल पर ये अपील करता रहा है कि बलोच का साथ दें। और बलोच जो अपनी आज़ादी की जंग लड़ा है, ये भारत की सिविलाइजेशन की भी जंग है। अगर भारत ये कहता है कि पूरी दुनिया एक फैमिली है, तो बलोच आपकी सबसे करीबी फैमिली मेंबर है। और अगर आपके सबसे करीबी फैमिली मेंबर कट रहे हैं, जल रहे हैं, उनकी माएँ बहनें उठाई जा रही हैं, बेइज्जत की जा रही हैं, और लूटमार मची हुई है, आग लगी हुई है, सिविल वॉर है, जंग है, और आप उसे देख रहे हैं, तो आप अपने धर्म का पालन नहीं कर रहे। और आप भारत की जो जनता है, उसका जो इंटरेस्ट है, उसका जो मफाद है, वो ये है कि भारत की जनता को ये हक है कि वो चैन से जिएं, यहाँ आतंक ना हो। तो जो आतंक बलूचिस्तान और भारत दोनों को तकलीफ दे रहा है, तो उसको ख़त्म करने के लिए आप और कुछ ना कीजिए, आप यूनाइटेड नेशंस में हमारा साथ दीजिए। आप जो हम आवाज़ उठा रहे हैं यूनाइटेड नेशंस में बलूचिस्तान के लिए कि बलूचिस्तान में स्पेशल रिपोर्टर भेजें, बलूचिस्तान में इंटरवेंशन करे यूनाइटेड नेशंस, इंटरनेशनल कम्युनिटी जाए और जो जेनोसाइड हो रहा है उसे रोकें, और जो घुस के बैठा है पाकिस्तान बलूचिस्तान की इंटरनेशनल बॉर्डर्स को वायलेट करके, वो वहाँ से बाहर निकाला जाए। ये इसमें से कोई ऐसी डिमांड नहीं है जो इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ हो, कोई ऐसी डिमांड नहीं है जो इंसानियत के खिलाफ हो, जो वायलेंस हो। ये सब की सब पीसफुल डेमोक्रेटिक इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंगली डिमांड्स हैं। और इसमें इसको ज़्यादा सीरियस बनाया जा सकता है, इसको ज़्यादा पावरफुल बनाया जा सकता है अगर हमारे जो भारत है या जो और जो ऐसे देश हैं जो समझते हैं कि आज़ादी और इंसानियत एक एजेंडा है, तो वो इसको बहुत सीरियसली और बहुत पावरफुली हमारे लिए आगे बढ़ा सकते हैं। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे नायला कादरी बलोच। कैमरा पर्सन जगदीश के साथ शैलेंद्र वांगू, न्यूज़ 18 नेटवर्क, नई दिल्ली।